بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں ہوں حکیم محمد اخلاق الخیری اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل. میں مبشر دواخانہ راولپنڈی سے ہمیشہ اپنے ناظرین کی خدمت میں نت نئے نسخہ جات اور خوبصورت نسخہ جات اور باکمال اور مجرب ترین نسخہ جات اپنے ناظرین کی خدمت میں پیش کرتا ہوں. آج میں اپنے آبائی گاؤں میں آیا ہوا ہوں, عید سیلیبریٹ کر رہے ہیں اپنی فیملی کے ساتھ. سنا میں نے یہ سوچا کہ اپنے ناظرین جو میرے سبسکرائبر ہیں انہیں ایک خوبصورت ویو دیتے ہیں, کچھ باتیں حکمت کی کرتے ہیں اور ایک خوبصورت. میں اس وقت دریائے جہلم کے سنگم پہ کھڑا ہوں اور دریائے جہلم آپ کو میرا کیمرہ مین دکھائے گا کہ بڑی روانی کے ساتھ اور آب و تاب کے ساتھ بہہ رہا ہے اور اس وقت اپنے عروج پر ہے. میں اس وقت دریائے جہلم کے عین وسط کے اوپر ایک پل کے اوپر, ایک جھولا پل ہے جو انتہائی خستہ حالت میں, اس پل کے اوپر کھڑا ہوں اور میرے ایک طرف, میرے یعنی اس دائیں طرف آزاد کشمیر کے خوبصورت سنگلہ پہاڑی چٹانیں ہیں, خوبصورت درخت ہیں. بلکہ میں یوں کہوں گا کہ کسی نے شاید اسی منظر کو دیکھ کر شاعر نے کہا تھا کہ گر فردوس بروئے زمیں است, ہمیں است تو ہمیں است تو ہمیں است. یہ منظر واقعی دید کے قابل ہے. خوبصورت پہاڑ ہیں, درخت ہیں, سبزہ ہے, ہریالی ہی ہریالی ہے اور ایک خوبصورت قدرتی اور بغیر ایڈیٹنگ کے ایک خوبصورت منظر. اور میرے اس بائیں طرف یہ ملکہ کوہسار مری کی یہ ایک خوبصورت وادی ہے جسے یونین کاؤنسل کیل کہا جاتا ہے. اس کا ایک آپ میں ایک گاؤں ہے کوہٹی کاکڑائی, یہاں پہ ہم کھڑے ہیں اور اپنے ناظرین کو ایک خوبصورت ویو. یہاں پر ان پہاڑوں کے بیچ میں سے میں جہاں عید سیلیبریٹ بھی کروں گا وہاں پر مجھے کچھ جڑی بوٹیاں بھی ضرورت تھیں جو کہ صرف اسی علاقے میں پائی جاتی ہیں اور وہ یہاں سے جب ہم میں انشاءاللہ تعالی لے کے جاؤں گا اور اس سے کچھ مناظر جو آپ دیکھ رہے ہیں اس جنگل سے, یہاں پہ کچھ بوٹیاں ہیں جس میں سے پرسیوشا یہاں کا بہت ہے, کاکڑا سنگھی بہت مشہور ترین ہے اور یہاں پہ دیسی انجیر وہ بھی ہیں اور باوبڑنگ جو کہ پنسار میں بہت مہنگی ترین ملتی ہے. میرے اس طرف یہ جو یہاں پہ ایک بہت گنجان ترین کہہ سکتے ہیں باغ ہے اور قدرتی باغ جنگل ہے یہ, کاکڑا سنگھی کا بھی اور باوبڑنگ کا بھی, اور یہ بہت سارے امراض میں استعمال ہوتے ہیں. میں نے کہا چلو اپنے ناظرین کے لیے اور اپنے سبسکرائبر کے لیے یہ آپ کو پیش کرتے ہیں. بس اس کے ساتھ میں ختم کروں گا اور اپنے ان تمام بہن بھائیوں کا اور اپنے ان تمام ناظرین کا شکریہ ادا کروں گا جو میرے ساتھ جڑے ہوئے ہیں, میرے چینل کو سبسکرائب کیا ہوا ہے. آپ کو اگر میری کوشش کاوش پسند آتی ہے تو صرف آپ ایک عدد کلک کر دیجئے سبسکرائب پہ اور بیل آئیکن کو ضرور دبائیے, آپ کو نیا جو بھی آئے گا میرا ویڈیو آپ کو ملتا رہے گا, آپ دیکھتے رہیں گے اور میرے ساتھ جڑتے جائیں گے. جیسا کہ میرے ناظرین جانتے ہیں کہ میں تمام نسخہ جات خالصتاً اللہ کی رضا کے لیے میں صدقہ جاریہ کرتا ہوں. جب آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں گے, میری ویڈیو کو شیئر کریں گے, اس صدقہ جاریہ میں آپ میرے ساتھ شامل ہوں گے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.